बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। मुल्की सियासी मंजरनामे से प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे, जहां अहम पेशरफ्त ये हुई कि नवाज शरीफ साहब और आसिफ अली ज़रदारी साहब के बीच टेलीफोनिक राब्ता हुआ। एक इत्तला ये है कि 24 घंटों में ये दूसरा राब्ता है। अलबत्ता फैसल करीम कुंडी साहब इसकी तरदीद कर रहे थे, और कुछ देर पहले जब बिलावल भुट्टो ज़रदारी मुखातिब थे मीडिया से, तो वो कह रहे थे ये पुरानी खबर है, हम अपने बलबूते पर इलेक्शन लड़ेंगे और इस बार प्राइम मिनिस्टर लाहौर से नहीं होगा, ये उन्होंने दावा किया। लेकिन ज़रदारी साहब से जो मुलाकात, जो टेलीफोनिक राब्ता है, ये इंतहाई अहमियत का हामिल है, क्योंकि दोनों रहनुमाओं ने एक दूसरे को दावत दी, मुलाकात की भी और मिलकर आगे चलने के अज़म का इरादा भी किया। यही नहीं बल्कि नवाज शरीफ साहब आज 4.5 बरस बाद अपने पार्टी सेक्रेटेरिएट मॉडल टाउन लाहौर भी गए, और उन्होंने इसहाक डार साहब की ज़िम्मेदारी उनको दी है कि वो तमाम सियासी जमातों से राब्ते करें। अब कौन सी सियासी जमात कहाँ खड़ी है, 95 रोज़ रह गए हैं इलेक्शन होने में, क्या सियासी बिसात होगी, इस पर तफसील से बात होगी। और साथ कराची में जो ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं बल्दियात के, वो बड़े अहम हैं। 10 नशस्तों पर इंतखाब हुए, 6 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कामयाब हुई, 2 पर जमात इस्लामी, 1 पर PTI और 1 पर आज़ाद उम्मीदवार जीता। इन नताइज से क्या मुराद ली जाए, क्या ये कराची के मंजरनामे की अक्कासी करते हैं या नहीं करते। और फिर गज़ा का नोह है, जो मुसलसल हम अपने प्रोग्राम में पढ़ते रहेंगे, क्योंकि अब तक शहीद होने वाले फ़लस्तीनियों की तादाद 10,000 से तजावुज़ कर चुकी है। सिर्फ कल रात का अगर मैं आपसे ज़िक्र करूँ तो 450 फ़िज़ाई हमले किए इसराइल की शफाक फोर्सेस ने। अलबत्ता मौलाना फजल रहमान हूँ या सिराजुल हक साहब हूँ, ये हमास की क़यादत से भी मिल रहे हैं कतर में और दीगर ममालिक में। और अहम पेशरफ्त ये कि सिराजुल हक साहब यहाँ मुलाकात के बाद अब ईरान तशरीफ़ ले गए हैं, तो इस मौजू पर तफसील से बात होगी। शामी साहब, ये मौज़ूआत अपनी जगह। आगाज़ वादी तीरा खैबर का इलाका, जहाँ जामे शहादत नोश किए लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद हसन हैदर ने, नायक खुशदिल ख़ान ने, नायक रफ़ीक ने और लांस नायक अब्दुल क़ादिर ने। इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन था। वादी तीरा में दहशत गर्दों की इत्तला थी, 3 दहशत गर्द जहन्नुम वासिल हुए, 3 ज़ख्मी हुए, लेकिन हमने अपने सपूत जवान 30, 35, 38 साल की उम्र, 43 साल की उम्र, एक लेफ्टिनेंट कर्नल है मोहम्मद हसन हैदर, 2 नायक हैं, एक लांस नायक है, इन शहदा को सलाम पेश करके प्रोग्राम का आगाज़ करना चाहूँगा मैं। इन शहदा को सलाम, इनकी कुर्बानियों को सलाम। इनकी वजह से आज हम बैठे यहाँ गुफ्तगू कर रहे हैं, और गुज़श्ता चंद रोज़ से तो क़यामत बरपा है। क़यामत बरपा है। कहीं हमला, एक तरफ हमला, दूसरी तरफ हमला, एयरफोर्स मियाँ वाली एयरबेस जी, उससे पहले बलूचिस्तान पे हमले, और ये जो ट्राइबल बेल्ट है हमारी, यहाँ हमले, खून, हर तरफ खून बह रहा है। हमारे जवान अपना खून दे रहे हैं, नजराना पेश करें जानू का जी मुसलसल, और दिल है कि खून के आंसू रो रहा। बहरहाल एक जाफशानी से काम हो रहा है, मुकाबला हो रहा है, और इंशाअल्लाह हम उसमें सुरखरू होंगे और जीतेंगे इंशाअल्लाह। अब हमने आज ज़हमत दी थी, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दानश्वर भी हैं, और फिर जो मैनिफेस्टो की जो ज़िम्मेदारी दी गई है मंशूर कमेटी के चेयरमैन जनाब इरफान सिद्दीकी साहब को, और जो सियासी मौजू था, मैंने कहा उससे फिर उनसे बात कर लेते हैं। इरफान सिद्दीकी साहब, आपको नुक्ता नज़र में खुश आमदीद कहते हैं। शामी साहब भी तशरीफ़ रखते हैं। सरे दोस्तों, मैं आपसे जानना चाहूँगा, ये जो टेलीफोनिक राब्ता है, इसकी तस्दीक करते हैं आप या नहीं करते? हुआ है नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब का राब्ता, क्या तय पाया है? बहुत शुक्रिया जामी साहब, मेरा सलाम अर्ज कीजिएगा शामी साहब को भी। वालेकुम अस्सलाम। जहाँ तक मेरी मालूमात का ताल्लुक है, कोई ताज़ा शायद राब्ता नहीं हुआ। अच्छा। राब्ता ज़रूर हुआ था जब नवाज शरीफ साहब तशरीफ लाए थे, तो उसके अगले ही दिन फ़ोन आया था जरदारी साहब का, कुछ और दूसरे लीडर्स का भी, जिसका जिक्र किया था मियाँ साहब ने जब हमारी मीटिंग हुई थी, एक मशावरती पहली मीटिंग थी, तो उसमें उन्होंने बताया था ये। लेकिन आजकल की जो खबर आ रही है कि कोई ताज़ा राब्ता हुआ है या कोई 2 फ़ोन आए हैं, मुझे कम से कम उसकी खबर नहीं है। मगर इरफान साहब, ये कोई खबर तो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि आसिफ अली जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब के दरमियान बातचीत होती रहनी चाहिए, इसमें तो कोई मजाका नहीं है। जी, कोई मजायका नहीं है शामी साहब, बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा। मैं तो आज सेनेट में भी दोस्तों से अर्ज कर रहा था कि ये जमहूरी क्रेडेंशियल्स रखने वाली जमातें हैं, अफ़ाम व तफ़हीम पे यकीन रखती हैं,
آپ گواہ ہیں کہ ان کے درمیان کتنا نزاع رہا اور کتنی کشمکش رہی، لیکن وقت آنے پہ انہوں نے ایک دوسرے کا ساتھ بھی دیا، میثاق جمہوریت کیا، اس کے بعد کئی آئینی 13ویں ترمیم کی، 14ویں ترمیم کی اتفاق رائے کے ساتھ، 18ویں ترمیم کی، اور 2008 میں حکومت بنی تو حکومت بنائی 2008 میں تو بنائی، ابھی بنائی، ابھی جو 16 ماہ عمران خان صاحب کے جانے کے بعد. تو جو جمہوری کریڈینشل رکھنے والی جماعتیں ہوتی ہیں ان میں اس طرح کی فضا جو ہے وہ رہتی ہے، افہام و تفہیم کی ناراضگی بھی ہوتی ہے، دوری بھی ہوتی ہے، ملاقاتیں اور مداراتیں بھی ہوتی ہیں. وہ سیاست کی جنگ کو ذاتی لڑائی نہیں بناتی. بالکل ٹھیک، عرفان لیکن صاحب، ایک میں تو خبر سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی بات چیت ہونی چاہیے، رابطہ ہونا چاہیے، وہاں بھی دیوار کھڑی نہیں رہنی چاہیے. ایسی بس کچھ شامی سوچ ہے؟ صاحب، یہ آپ کا نقطہ نظر ہے جس سے مجھے تھوڑا سا اختلاف ہے، اس لیے کہ دیوار میرا خیال ہے کہ اگر کوئی کھڑی کی ہوئی ہے آپ نے ارد گرد، بلکہ ایک پورا قلعہ بند ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں اور کوئی ایک بھی حرف مروت یا حرف محبت ادھر سے نہیں آ رہا، اور جو وہاں سے خبریں آتی ہیں، جو لوگ مل کے آتے ہیں، وہ جو کچھ بتاتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ نواز شریف صاحب نے جو تقریر کر دی تھی اس کے بعد توقع کی جا سکتی تھی کہ شاید ادھر سے بھی کوئی شاخ زیتون آ جائے یا کوئی پھول آ جائے، لیکن نہیں آ رہا نا. یہ جو ہم لوگ کہتے ہیں جی کہ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی مذاکرات ہونے چاہیے، اب پی ٹی آئی کون سی ہے؟ ایک تو مجھے یہ نہیں لگتا. ایک پی ٹی آئی وہ ہے جو اڈیالہ جیل کے اندر ہے، ایک پی ٹی آئی وہ ہے جو مولانا فضل الرحمان سے ملاقاتیں کرتی ہے اور بعد میں اس کی کوئی اور تعویل کر دیتی ہے. تو پی ٹی آئی کا کوئی ایک تشخص واضح ہو تو شاید اس سے بات چیت بھی ہو سکے، لیکن ڈس اون کر دیتے ہیں. جو اڈیالہ کے اندر کی پارٹی ہے وہ اون نہیں کرتی اس طرح کی مذاکرات کو، اس طرح کے. لیکن عرفان صاحب، جہاں اسد قیصر صاحب کا آپ نے ذکر کیا تھا تو ایک عام تاثر یہ ہے کہ وہ تو اس سلسلے کو جاری رکھے ہوئے تھے، افہام و تفہیم پیدا کرنا چاہ رہے تھے، مولانا سے بھی مل کے انہوں نے یہ بات کی، اور بھی دیگر سیاسی جماعتوں سے ملنا چاہتے تھے، وہ اندر ہو گئے ہیں. جامی صاحب، میری ایک بات شامی صاحب تصدیق کریں گے اس چیز کی، بہت وسیع تجربہ ہے ان کا اور بہت ماشاءاللہ کونا مشق مبصر ہیں سیاست کے، کہ ہمارے ہاں کی سیاست کے اندر جو قیادت ہوتی ہے اس کا بڑا رول ہے. ہم جمہوریت کی باتیں کرتے ہیں لیکن قیادت کا جو ایک دبدبہ ہوتا ہے اور جو مقام ہوتا ہے، مثال کے طور پر پی ایم ایل این نواز شریف سے کترا کے اور بغاوت کر کے کچھ نہیں کرے گی. مولانا فضل الرحمان کی جماعت مولانا سے کنی کترا کے کوئی مارکا نہیں لڑ سکتی. پیپلز پارٹی زرداری صاحب اور بلاول سے کنی کترا کے کسی جنگ میں کود نہیں سکتے اور نہ کوئی نتیجہ خیز مارکا مار سکتے ہیں. اسی طرح اسد قیصر ہوں یا اسد عمر ہوں یا کوئی اور شخصیت ہو، میرا خیال نہیں ہے کہ جب تک خان صاحب کا دل موم نہیں ہوتا اور ان کی جو 20 25 30 سال کی سیاست ہے وہ اس سے دستکش ہو کے ایک نئی سیاست پہ آمادہ نہیں ہوتے، یہ نامہ بر کچھ کر نہیں سکیں گے. چلیے، اس کے لیے تو ہم دعائی کر سکتے ہیں. آپ نے غزہ پر ایک بڑی دل دہلا دینے والی تقریر کی، سینٹ میں قرارداد پیش کی، اور آپ کے جو الفاظ تھے وہ تو آنسو رلا گئے، خون کے آنسو رلا گئے ہمیں. تو آپ بتائیں کہ اس پر بھی کچھ غور ہوا کہ غزہ کے جو مظلوم لوگ ہیں ان کی بھی کوئی اشک شوئی ہو سکتی ہے، کوئی جنگ بندی کا سامان ہو سکتا ہے، کوئی اس میں ہم کچھ کر سکتے ہیں؟ نواز شریف صاحب، مسلم لیگ نون اور پاکستان کے دوسرے زعماء. جی شامی صاحب، یہ بہت آپ نے واقعی دل ہلا دینے والا اور دل دکھا دینے والا موضوع چھیڑا ہے. جب سینٹ کے اندر قرارداد کا ایک مسودہ گردش کر رہا تھا تو میں نے وہی بیٹھے بیٹھے چند لائنیں لکھی کہ ہم بس اپنے آپ کو فریب دینے کے لیے اور شاید دوسروں کو فریب دینے کے لیے یا ایک دوسرے کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے یہ سب کچھ کرتے رہتے ہیں امت مسلمہ. اور اب دیکھیے 4 ممالک ہیں شامی صاحب جو اسرائیل کے ارد گرد ہیں، 4 اسلامی ممالک ہیں اور 1 کروڑ سے بھی کم آبادی ہے اسرائیل کی، اور 4 جو ممالک ہیں ان کی آبادی کوئی 15 کروڑ کے قریب ہے. لیکن ان میں سے بھی 2 نے، مصر نے بھی اسرائیل کو تسلیم کیا ہوا ہے، اردن نے بھی کیا ہوا ہے، اور مصر نے تو ناکہ بندی کر رکھی ہے غزہ کی خود اسرائیل کے ساتھ مل کے. کس امت مسلمہ کی ہم بات کریں؟ میں نے سینٹ میں بھی شعر پڑھا تھا
کہ बुझी इश्क की आग अंधेर है, मुसलमान नहीं राख का ढेर है। हम भी उस राख के ढेर के अंदर एक चंगारी की हैसियत भी शायद नहीं रखते। हमारी तो हैसियत कोई नहीं है। नवाज शरीफ साहब ने इसका बड़ी संजीदगी से जिक्र किया था गुज़श्ता मीटिंग के अंदर, बल्कि साद रफीक साहब इस सिलसिले में कुछ जिम्मेदारी भी निभा रहे हैं कि अमली तौर पे वहाँ किस तरह हम कोई इमदाद पहुँचा सकते हैं। फिर ये जो जनरल काउंसिल का इजलास है शामी साहब, जो 4 को होना था, अब 11 को चला गया है, इसको भी नवाज शरीफ साहब ने मंसूब कर रखा है फलस्तीन से यकजहती के हवाले से। ठीक। लेकिन सच्ची बात यह है कि हमारे अंदर उतनी तवानाई नहीं है हमारी आवाज़ के अंदर कि हम दुनिया की राय अम्मा को हम नवा बना सकें। और खुद मुस्लिम उम्मा जो है, अरब दुनिया जो है, अरब लीग देखें, अरब लीग की करारदाद आप पढ़ेंगे तो आप हैरान होंगे कि उन्होंने ये कहा है जी कि दोनों फरीक सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा करें और हलाकतें ना करें। वो दोनों को एक मकाम पे रख रहे हैं। इस्लामी कॉन्फ्रेंस ने भी कोई बहुत बड़ा रोल प्ले नहीं किया। दुरुस्त कह रहे हैं। तो हकीकत यह है कि हम अपने आप को बहला तो सकते हैं। मुझे नहीं लगता है कि पाकिस्तान इस पोजीशन में है कि जंग बंदी करा सके और अपनी जो महदूद सी उसकी हैसियत है उससे ऊपर उठ के कोई आलमी सतह पे तारुफ पैदा कर सके। ठीक है, तो हम दुआ ही कर सकते हैं। जी हाँ, अल्लाह हमारी दुआ कबूल करे। हमने शामी साहब आप बताएं जो मुस्लिम लीग का जो मैनिफेस्टो है उस पर भी आता हूँ। मैं कह रहा हूँ इस मौजू पे जो आपने इरफान साहब से गुफ्तगू की ना, इस पे हमने बाकायदा बात भी करनी है। सिराजुल हक साहब की मुलाकात में वो आगे रखा मैंने रखा आगे मौजू। अब जरा मैं सिद्दीकी साहब की मौजूदगी का फायदा उठाते हुए मंशूर वाली जो बात थी उसको हम टेकअप अब मंशूर कब तक मुस्लिम लीग का यानी तय पा जाएगा, उसका ऐलान कर दिया जाएगा? क्या नया है इसमें? जी शामी साहब, उसमें और जामी साहब, उसमें चंद एक बुनियादी हिदायत थी जो उस बड़ी मीटिंग में मियाँ साहब ने दी हैं। एक तो ये कि जी हम बिल्कुल ऐसी बात ना करें जो हम नहीं कर सकते। रेट्रिक नहीं होना चाहिए, वाज़ो नसीहत नहीं होना चाहिए और जनरल किस्म की स्टेटमेंट मत दें कि निज़ाम तालीम की इस्लाह की जाएगी। भाई क्या इस्लाह की जाएगी? ये वो जुमला है जो हर जमात अपने मंशूर में लिख देती है। हम अगर इस्लाह करना चाहते हैं तो वो इस्लाही इक़दामात कहाँ शुरू होंगे? इब्तदाई तालीम पे उनकी तफसील बयान होनी चाहिए। जी हाँ, कम अज कम कोई बुनियादी खतूत हम वाज़े करें, एक्शनेबल चीजें जिन्हें कहते हैं वो लेके आए। दूसरी बात उनकी ये थी कि तरजीह जो है वो आम आदमी को बनाएं जो गुर्बत और बेरोजगारी और महंगाई की चक्की में पिस रहा है। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं और किस तरह कर सकते हैं और क्या स्टेप्स हमें उठाने चाहिए। तीसरी बड़ी अहम बात उन्होंने कही थी जो वो बकौल उनके हमारे मंशूर की बहुत बड़ी तरजीह होनी चाहिए, वो है निज़ाम इंसाफ कि आम आदमी जो है उसको इंसाफ मिलने में जो ताखीर होती है, जो देर होती है, जो घर बर्बाद हो जाते हैं, ज़मीनें बिक जाती हैं, वालदैन अगले जहान को रुखसत कर जाते हैं, बच्चों पे आ पड़ती है, तो ये जुल्म है एक तरह का। शामी साहब मैं आपको बताऊं कि अभी हमारी एक ह्यूमन राइट्स का कमेटी है सेनेट की, उसके सरबराह हैं वलीद इकबाल साहब। तो हमने दौरा किया कुछ अर्सा पहले, 3-4 माह पहले अडयाला जेल का। तो मैंने वहाँ जो आईजी आए हुए थे पंजाब के जेल खाना जात, मैंने कहा जी कि ये बताइए कि जब एक मुजरिम बन जाता है सेशन कोर्ट से और मौत की सजा हो जाती है किसी भी जुर्म में, तो उसको कितना वक्त लगता है सुप्रीम कोर्ट तक उसकी अपील जाने में? ठीक। उन्होंने कहा जी कि कम अज कम 10 से 12 साल। 10 से 12 साल? जी हाँ। तो अब 10-12 साल तक वो सड़ता रहता है। उसके घर वालों पे क्या गुजरती है, उसके बीवी बच्चों पे क्या गुजरती है, उसके वालिदैन पे क्या गुजरती है, खुद उस पे क्या गुजरती है, वकला को कितना पैसा उसे देना पड़ता है। ये एक अजाब है। और 13वें साल आप कह देते हैं जी कि ये तो बेगुनाह था, इसे छोड़ दें। तो मियाँ साहब ने ये मिसालें कोट की कि जी इस तरह हो रहा है और एक मुद्दत से हो रहा है। शामी साहब को याद होगा कि ये कशमकश जो सज्जाद अली शाह साहब से शुरू हुई है जी, उसका भी यही मौजू था कि मियाँ साहब उस वक्त भी चाहते थे कि हम कोई, अब इस वक्त सूरत हाल शामी साहब ये है कि 60,000 केसेस सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में पेंडिंग पड़े। जी हाँ। उस पेंडेंसी को दूर करने के लिए क्या किया जाए और उनमें कितने जमानतों के केस होंगे, कितने खानदानों के केस। ये तो मैनिफेस्टो की बात होगी ना। कमेटी कोई बाकायदा बनेगी, यानी इसके कोई अरकान का ऐलान होगा? जी हाँ, इसमें हमने अरकान की फहरिस्त मुरतब कर ली है
میں نے کل وہ لسٹ میاں صاحب کو بھیج دی ہے, شہباز صاحب کو بھی بھیج دی ہے. 1-2 دنوں میں میرا خیال ہے وہ نوٹیفائی ہو جائے گی. ہم نے کوشش کی ہے کہ سینئر لوگ بھی ہوں, جونیئر بھی ہوں, ینگسٹرز بھی ہوں, خواتین بھی ہوں. اور ہم نے شامی صاحب آپ کو بھی خط ملے گا ہمارا, ہم نے CPNE سے, APNS سے, دوسری تنظیموں سے, فیڈرل یونین آف جرنلسٹ سے, انجینئر سے, کسانوں سے, آج میری چیمبر سے بھی ملاقات ہوئی ہے. کل میں یہاں اپنے جا رہا ہوں اسلام آباد پریس کلب میں. تو ہم تمام سیگمنٹ آف سوسائٹی سے ہم ان پٹ لے رہے ہیں. یہ بہت اچھی بات ہے. تک یہ ہو جائے گا کام مکمل, یہ ہو جائے گا. اچھا جی, آپ یہ بتائیے جاتے جاتے کہ جہاں پاکستان مسلم لیگ نون تمام سیاسی جماعتوں سے ملنا چاہتی ہے, میری اطلاع اسحاق ڈار صاحب کو ذمہ داری دی گئی تمام سیاسی جماعتوں سے رابطہ وہ کریں, تو وہاں آپ اپنوں سے بھی کوئی رابطہ کریں گے؟ میری مراد یہ ہے, مہتاب عباسی صاحب ہوا کرتے تھے, شاہد خاقان عباسی صاحب ہوا کرتے تھے, مفتاح اسماعیل بھی ہوا کرتے تھے, یا نہیں؟ دیکھیں اس پہ بھی بات ہوئی ہے. جو پہلی ہماری میٹنگ ہوئی ہے اس پہ بات ہوئی ہے. نام تو میرا خیال ہے نہیں لیے گئے اس میں کہ کس کس سے بات ہونی چاہیے, کون کون, لیکن یہ ضرور کہا گیا ہے کہ کچھ شکر رنجیاں پائی جاتی ہیں جماعت کے اندر, اور ان کے ازالے کے لیے جو ہے وہ ایک کام ہمیں شروع کرنا چاہیے. غالباً ایاز صادق صاحب کو یہ ذمہ داری سونپی گئی تھی کہ وہ کچھ اور دوستوں کو جن کو بھی چاہیں ساتھ میں لائیں اور ان لوگوں سے رابطے کر کے ان کے جو کنسرنز ہیں ان کو دور کرنے کی کوشش کریں. اور ایاز صاحب تو بلوچستان میں گئے ہوئے تھے, وہاں تو باپ کے کئی الیکٹیبلز آپ کے ہاں آ گئے. جی ہاں, وہ بلوچستان میں بھی گئے ہیں اور وہ صوبہ سرحد میں بھی جائیں گے, اپنا خیبر پختونخوا میں بھی جائیں گے, اور یہ ذمہ داری جو ہے اس کے حوالے سے کچھ نہ کچھ کردار وہ ادا کرنے کی کوشش کریں. عرفان صاحب, آخری سوال, آپ کو کتنے فیصد یقین ہے کہ مسلم لیگ نون انتخاب جیتے گی, اور کیوں, اور نواز شریف وزیر اعظم بن جائیں گے؟ کیونکہ آج بلاول نے پتا ہے کہ آپ کے سوال کے ایکسٹینشن میں انہوں نے یہ کہا ہے, دعویٰ کیا کہ اس بار پرائم منسٹر لاہور سے نہیں ہوں گے, لاڑکانے سے ہوں گے. ہیں جی, چلو وہ تو ان کا دعویٰ ہے نا, ان کو کتنے فیصد یقین ہے؟ دیکھیں شامی صاحب, میں تو ایک اصول ہوتا ہے یا پیمانہ ہوتا ہے, پروسیس آف ایلیمینیشن, یعنی 3 آدمی آپ کے سامنے کھڑے ہیں A, B, C, اور میں دیکھتا ہوں کہ A جو ہے اس کے نامہ اعمال میں کیا ہے, اور B کے نامہ اعمال میں کیا ہے, اور C کے نامہ اعمال میں کیا ہے. اگر آپ اس 2000 سے دیکھیں, 23 سال اب ہو گئے ہیں, 23 سال کے اندر 8 سال مشرف صاحب کو حکومت ملی, 5 سال پیپلز پارٹی کو ملی, 4 سال نواز شریف کو ملی, میں PMLN نہیں کہہ رہا, 4 سال نواز شریف کو ملی, اور 4 سال عمران خان کو ملی. اب عمران خان صاحب کے 4 سال, نواز شریف کے 4 سال, پیپلز پارٹی کے 5 سال, مشرف صاحب تو اللہ کو پیارے ہو گئے. تو لوگ اگر یہ دیکھیں کہ کون سی چیز ہے جس کو ہم پیپلز پارٹی سے منسوب کریں, کوئی ترقیاتی کام ہے, کوئی کارخانے ہیں, کوئی پاور پلانٹس ہیں, کوئی موٹر ویز ہیں, شاید ہی کوئی چیز نظر آئے. خان صاحب کے 4 سالوں کے اندر جیل خانے ہیں, الزامات ہیں, چور ہیں, ڈاکو ہیں, پنکھا اتارنے کی وارداتیں ہیں, AC بند کرنے کی وارداتیں ہیں, اور کچھ نہیں نظر آئے گا, دھرنے ہیں, الزامات ہیں, اور سینٹ کو, اور سینٹ میں تو خیر میں نے دیکھا ہی نہیں انہیں ایک دفعہ بھی. تو خیر, تو میں کہتا ہوں کہ سوائے مسلم لیگ نون کے جس کی پرفارمنس کا کوئی نہ کوئی چارٹ, کوئی نہ کوئی پیمانہ بنایا جا سکتا ہے, کسی پارٹی کے پلے کچھ نہیں ہے. اوور آل بھی دیکھیں تو 15 سال حکومت کی ہے پیپلز پارٹی نے, اور مسلم لیگ کی حکومت پاکستان ہم تو گڈ لک کہہ سکتے ہیں ٹو ایچ اینڈ ایوری پولیٹیکل پارٹی. عوام میں جائیں, عوام کا مینڈیٹ لیں. تو عرفان صدیقی صاحب کو کہے نا, میں نے کہہ دی, وہ خاطب تو وہ ہیں, انہوں نے تو اپنے آپ کو اول درجے میں پاس کر لیا ہے. اب انہوں نے کیا, اب عوام کرتے ہیں اول درجے میں, یہ نہیں, یہ عوام پہ چھوڑتے ہیں. بات ہے. بہت شکریہ جناب صدیقی صاحب آپ کے وقت کا. آج محترمہ مریم اورنگزیب صاحبہ مخاطب تھی میڈیا سے, تو وہ یہ فرما رہی تھیں کہ جی یہ جو لیول پلینگ فیلڈ کا مطالبہ کرتے ہیں تو وہ کیا کریں. میرا ان سے سوال یہ ہے, کیونکہ صدیقی صاحب کا موضوع نہیں تھا, کہ فیلڈ میں آپ آنے دیں کسی کو تو کوئی مقابلہ کریں نا. ان کے پاس تو حکومت نہیں ہے نا. کن کے پاس؟ کن کے پاس؟ نون لیگ کے پاس. دیکھیں, مولانا شکوہ کر رہے, بلاول پیپلز پارٹی شکوہ کر رہی, جماعت اسلامی شکوہ کر رہی ہے, PTI شکوہ کر رہی ہے, ایک جماعت ہے جسے شکوہ نہیں ہے. نہیں, اس کو بھی شکوہ ہوگا, فکر نہ کریں. لیکن سوال یہ ہے کہ جو حکومت جو ہے, نگران حکومتیں ہیں نا, ان کا کام ہے اس کو دیکھیں, اور عدالتوں کا کام ہے ان کو ریلیف دیں.
ये तो इस वक्त तो कोई आप ये नहीं कह सकते कि फलां जमात की हुकूमत है, इसलिए वो जिम्मेदार है। चलिए कराची लिए चलता हूँ, आपको ज़िमनी इंतखाब हुआ है बल्दियाती, ये 10 नशिस्तें थी शामी साहब, 6 में पीपल्स पार्टी जीती, और पीपल्स पार्टी कहते हैं कि ये जो नंबर है ना, ये काफ़ी है साबित करने के लिए कि पीपल्स पार्टी का वजूद कैसा है सिंध में और कराची में बिलखुसूस। अलबत्ता इसमें जमात इस्लामी 2 और PTI का 1 और आज़ाद उम्मीदवार भी 1 जीता है। इससे क्या मतलब होगा? ये 10 हलकों का नतीजा काफ़ी है लिटमस टेस्ट के तौर पर जज करने के लिए या नहीं? कराची में मुख्तलिफ पॉकेट्स हैं, मुख्तलिफ जमातों के मुख्तलिफ दायरे हैं असर रसूख के। और एक बात आप ये भूलें कि MQM जो है वो मैदान में नहीं है। अच्छा, MQM से मुझे याद आ गया, शहबाज साहब ने दावत दी हुई है मुत्तहिदा वफ्द को, खालिद मकबूल जी जी वो आ रहे हैं। हाँ, तो वो मैदान में नहीं है। बशीर मेमन साहब भी आए हुए थे, और अच्छी बात है, बशीर मेमन तो अब शामिल है नून लीग में। और इसी तरीके से जो PTI है उसकी हालत भी दगरगू है, उसने भी कोई मुनज़्ज़म तरीके से इलेक्शन नहीं लड़ा। तो बहरहाल और जो लड़के आए वो गैर मुनज़्ज़म हो गए। जो पॉकेट्स हैं ऐसा हुआ, जो पॉकेट्स हैं अब उसमें जो इलेक्शन जहाँ हुआ है वो पीपल्स पार्टी की पॉकेट्स हैं। क्यों जी? अब मोहम्मद अशद साहब को उन्होंने इलेक्शन कवर किया, थोड़ी देर के लिए ज़हमत दी, हमारे सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट कराची से। जी अशद, ये जो 10 सीटें हैं उनमें जो नतीजा है इससे क्या मान लिया जाए? क्योंकि शामी साहब का मानना है कि सर्टन पॉकेट्स का नतीजा है, इसको ओवरऑल हम इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते कराची या सिंध की सियासत पर। जी बिल्कुल, देखिए जो शामी साहब कह रहे हैं कि बिल्कुल एक्यूरेट उनका जो है वो तज़किया इस बारे में कि जो जिन जगहों पे कल गुज़िश्ता रोज बल्दियाती ज़िमनी इंतखाबात हुए हैं, जो 3 यूसी थी, खासतौर पे यूसी नंबर 7 जो कि गडाफ टाउन की थी, इसके अलावा यूसी नंबर 13 जो कि जिला जनूबी में सदर टाउन की थी, और इसके अलावा यूसी 3 जो केवाड़ी की थी। ये तीनों यूसी से पीपल्स पार्टी बल्दियाती इंतखाबात में पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार थे वो यहाँ से कामयाब हुए थे। और ये इन्हीं की, और जो खास तौर पर यूसी 13 की बात करें जहाँ से मेयर कराची मुर्तजा वहाब कामयाब हुए, उससे पहले भी 3 बार यहाँ से पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार जो है वो इस यूसी से कामयाब होते रहे हैं। तो ये जो गुज़िश्ता रोज जो कामयाबी हुई है उस पर ये बिल्कुल भी नहीं कहा जा सकता कि बिल्कुल ही एक टर्न आ गया है, एक चेंज आ गया है, और जो आइंदा आम इंतखाबात के अंदर पीपल्स पार्टी को काफी इस पे एक एज मिलेगा। अभी क्योंकि जो अगर हम खास तौर से सिंध की सियासत के ऊपर बात करें तो इसमें एक इत्तेहाद के हवाले से हम जो है सियासी जमातों के इत्तेहाद के हवाले से गाए बगाए अपने नाज़रीन को जो है वो खबरें ये पहुंचाते रहे हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, जमीयत उलमा इस्लाम, ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस और MQM, इनका एक इत्तेहाद जो है वो हो सकता है। और इस हवाले से हमने देखा कि GDA, MQM और इसके अलावा जमीयत उलमा इस्लाम जो थे वो साथ बैठे, बबांगे दुहल उनकी जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई और उन्होंने इस बात का भी एतराफ़ किया कि सिंध में जहां जहां मुमकिन हो सकता है वहां पर एक दूसरे का साथ भी दिया जाएगा। इसमें एक और अहम तरीन जो डेवलपमेंट है वो ये हुई है कि कल MQM का जो वक्त है जिसमें खालिद मकबूल कन्वीनर है MQM के, वो खुद भी जो है वो कल लाहौर पहुंचेंगे। मुस्तफा कमाल, फारूक सत्तार भी होंगी और उनकी नवाज शरीफ साहब से जो है वो मुलाकात होगी, जिसके अंदर मुल्की सियासी सूरत हाल और खास तौर पे सिंध में होने वाले जो एक अलायंस, मुमकिन अलायंस है, उस पर भी जो है वो बातचीत होगी। ख्वाजा साद रफीक ने भी एक बड़ा जो इंटरेस्टिंग एक ट्वीट उन्होंने गुज़िश्ता रोज जो था वो उनकी जानिब से किया गया था कि उनका एक कहना है कि मुस्लिम लीग नून बहुत संजीदगी के साथ सिंध में सियासत के लिए जो है वो तैयारी कर रही है। तो इन तमाम सब चीजों को भी हमें मद्देनजर रखना होगा। और ये जो 3 सियासी जो चीजें यूसी चेयरमैन के ऊपर ठीक है, बहुत शुक्रिया अरशद, बहुत शुक्रिया। आप देखें बलूचिस्तान से मिल गया बाप और कराची सिंध से मिल गई मुत्तहिदा, तो बाप और मुत्तहिदा जब नून लीग के साथ ज्यादा नक्शा न बनाए। क्यों सर? ये अब पीपल्स पार्टी ये तो वाज़े की बात है, नक्शा मेरा थोड़ी है। बड़ी प्लेयर पीपल्स पार्टी है, बिल्कुल है। और पीपल्स पार्टी को ये अच्छा मौका मिला है कि मेयरशिप उसके पास आई है कराची की जी, कि कुछ करके दिखाए। यानी अगर वो परफॉर्म करती है और मुर्तज़ा वहाब जो हैं वो शहर के मसाइल हल करने में कामयाब होते हैं, तो एक पीपल्स पार्टी की सियासत जो है कराची में भी उसकी जड़ें कायम हो सकेंगी। चलिए मजीद बात कर लेते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गज़ा की सूरत हाल का जिक्र करेंगे क्योंकि हम पेशरफ्त है कि जहाँ हज़रत मौलाना फजल रहमान मिले
حماس کی قیادت اسماعیل ہانیہ صاحب سے، قطر میں وہاں سراج الحق صاحب بھی حماس کی قیادت سے ملے ہیں. یہی نہیں بلکہ سراج الحق صاحب اس کے بعد اب تازہ خبر یہ ہے کہ ایران تشریف لے گئے ہیں، وہاں ایرانی قیادت سے ملاقات کریں گے. اپنے تئیں یہ مذہبی سیاسی جماعتیں کوشش کر رہی ہیں، کیونکہ ہوا یہ ہے کہ اقوام متحدہ سمیت 18 ایسی انسانی حقوقی تنظیمیں ہیں جنہوں نے صورتحال کو دیکھتے ہوئے جنگ بندی کی ہاتھ جوڑ کر اپیل کی ہے، لیکن اسرائیل پہ کوئی اثر نہیں ہے، نہ امریکہ پہ، نہ عالمی ضمیر پہ. پہلے میں نے عرض کی تھی کہ 35 ٹوٹل ہاسپٹل ہیں غزہ میں، جس میں سے 15 اب فعال ہیں، باقی غیر فعال ہو چکے ہیں. ایک اسپتال میں تو اردن کو فضائی طریقے سے کچھ جو ضروری اشیاء تھیں، ادویات، وہ پہنچانی پڑیں. اب تک 10,000 سے زائد فلسطینی جو ہیں وہ شہید ہو چکے ہیں، 26,000 سے زائد زخمی ہیں، اور کل رات صرف 450 فضائی حملے کیے اسرائیل نے. اور جو فلسطینی وزارت صحت ہے اس نے بتایا کہ 200 فلسطینی ایک رات میں شہید ہوئے ہیں. ترکی، اردن، بولیویا، ہونڈورس، کولمبیا، چلی، بحرین، یہ وہ ممالک ہیں جنہوں نے احتجاجاً اپنے سفیر واپس بلائے. اور آج ایک اہم پیش رفت یہ کہ ساؤتھ افریقہ، جنوبی افریقہ نے بھی اپنے سفیر کو کنسلٹیشن کے لیے واپس بلا لیا ہے. ایک واحد دماغی اسپتال تھا سر وہاں پہ پورے غزہ میں، جو دماغی امراض کا شکار لوگوں کا علاج کرتا تھا، وہ بھی تباہ کر دیا. اب ہم تو دعا کر سکتے ہیں اور آنسو بہا سکتے ہیں، اور امریکہ کہہ رہا ہے کہ اگر جنگ بندی ہو گئی تو حماس بچ جائے گی، اور یہی سارے اسرائیل کا ارادہ ہے. اب مجھے بتائیں، حماس کو ختم کرتے کرتے پوری غزہ کی آبادی کو ختم کریں گے؟ سر رہنے کے قابل غزہ نہیں رہا. ایک تازہ رپورٹ کے مطابق اس کو جو اس کی ریہیبلیٹیشن یا نو آباد کاری ہم کہیں گے وہ تقریباً ناممکن ہے، کیونکہ کنکریٹ کا ڈھیر ہے. پوری دنیا جو ہے وہ چیخ رہی ہے. جو مغربی ممالک ہیں ان کے اندر لوگ بلبلا اٹھے، جگہ جگہ مظاہرے ہیں، جگہ جگہ مظاہرے ہیں، ہزاروں افراد کٹھے ہو رہے ہیں، لاکھوں افراد کٹھے ہو رہے ہیں. اور پاکستان میں بھی ظاہر ہے کہ ہر شخص پریشان ہے. ٹی ایل پی نے بڑا مظاہرہ کیا، جماعت اسلامی نے کتنے مظاہرے کیے ہیں، جمعیت علماء اسلام نے تو جماعت اسلامی سے مجھے یاد ہے قائم مقام امیر ابھی جو ہے اجتماع کیا سراج الحق صاحب کے دم موجودگی میں، وہ لیاقت بلوچ صاحب ہیں. سراج الحق صاحب گئے ہیں ایران، مولانا فضل الرحمان گئے ہیں قطر، وہاں ملے ہیں حماس کی حماس کے رہنماؤں سے. لیاقت بلوچ صاحب ٹیلی فون لائن پر ہیں. لیاقت صاحب السلام علیکم. السلام علیکم جناب شامی صاحب، جامی صاحب. السلام علیکم صاحب. لیاقت صاحب آپ ماشاءاللہ لوگوں کو متحرک کر رہے ہیں، مظاہرے ہو رہے ہیں، مارچ ہو رہے ہیں، امدادی سامان بھیجا جا رہا ہے، لیکن یہ رکے گا سلسلہ کیسے؟ ہاتھ کون پکڑے گا؟ جی بہت شکریہ جی. بسم اللہ الرحمن. دیکھیں، جو عوامی سطح پر یا ایک دینی فریضہ اور ذمہ داری اور امت کی حیثیت سے اور جسم کے ایک حصے پر جو دکھ، درد اور زخم ہے، اس کے درد کو محسوس کرنے کے لیے ہمارے پاس تو پہلا حق اور حصہ یہی ہے کہ بھی ہم اپنے جذبات کا اظہار کریں اور اس موقع پر پوری امت کے لیے وحدت اور یکجہتی کا ایک ذریعہ بنائیں. دوسرا یہ ہے کہ بھی ہم جو مظلوم ہیں، زخمی ہیں، اور جن کے گھر اجڑ گئے، جن کے پاس نہ پینے کا پانی ہے، نہ ادویات ہیں، نہ کھانا ہے، ان کی مدد کی جائے. اس حوالے سے بھی الحمدللہ الخدمت فاؤنڈیشن کو اللہ نے یہ موقع مہیا کیا ہے کہ جس کا ایک پورا نیٹ ورک پوری دنیا کے ساتھ موجود ہے. ان کے ذریعے ایک فوری طور پر ریلیف کے حوالے سے یہ ساری چیزیں شروع کر دی گئی ہیں. باقی جہاں تک رہا کہ بھی اس مسئلے کا روکنا اور اس کو روکنے کے لیے تمام کرنا، پہلا حق تو اقوام متحدہ کا ہے کہ وہ یہ کام کرے، لیکن اس کا سیکورٹی کونسل مفلوج ہے. جنرل اسمبلی کی قرارداد پہ عمل کرنے کے لیے وہ تیار نہیں ہے. دوسری ذمہ داری عالم اسلام کے OIC یا حکمرانوں کی بنتی ہے، لیکن وہ بات تو اچھی کر رہے ہیں، اور طوفان الاقصی آپریشن نے اسرائیل کو تسلیم کرنے کی جو پیش رفت تھی اس پہ بریک تو لگائی ہے، لیکن اس سے بڑے جس اقدام کی ضرورت ہے. اس لیے ہم تجویز کرتے ہیں اور یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ اگر فوری طور پر سب سربراہوں کا جمع ہونا ممکن نہیں ہے تو کم از کم یہ جو 7-8 اہم ترین ممالک ہیں
پاکستان ہے، ایران ہے، ترکی ہے، سعودی عرب ہے، قطر یہ ہے، ضرور ملنے چاہیے، لیکن آپ یہ بھی ساتھ اپڈیٹ کر دینا کہ جو سراج الحق صاحب کی ملاقاتیں ہوئی حماس کی قیادت سے اب ایران گئے ہیں، تو اس بابت بھی کچھ ڈیٹیل شیئر کیجیے ناظرین سے۔ لیکن جی فلسطین کے حق میں مظاہرے یہاں بھی ہو رہے ہیں، اسماعیل ہانیہ اور خالد مشعل اور ان کے دیگر قائدین کے ساتھ ٹیلی فونک رابطہ وہاں بھی مسلسل رہا ہے، اور اس وقت تو پہلے مرحلے پر پیش نظر تو یہی ہے کہ ایران کا بھی، ترکی کا بھی، قطر کا بھی دورہ ہونا ہے، تو پہلے مرحلے پہ ایران پر تشریف بھیج رہے ہیں، وہاں ایرانی قیادت کے ساتھ بھی اور ایک اچھی خاصی تعداد میں فلسطینی لیڈرشپ بھی وہاں موجود ہوتی ہے، ان کے ساتھ نشستیں ہو رہی ہیں۔ تو اگلے مرحلے پر ہمارے پیش نظر یہ ہے کہ دنیا بھر کی جو مسلم لیڈرشپ ہے، اسکالرز ہیں، ان کا کوئی ایک اجلاس ترکی کے اندر منعقد ہو جائے تو اس میں بھی شرکت ہوگی۔ گڈ لک جی، اللہ کرے یہ برابر ہوں۔ بہت شکریہ جی آپ کے وقت کا۔ ہمارے شاعر ہیں رحمان فارس، جی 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 جی، انہوں نے غزہ کے بچوں کا نوحہ لکھا، ہزاروں بچے خون میں نہلا دیے گئے، بچہ ہے اس کو یوں نہ اکیلے کفن میں ڈال، جی رحمان فارس، ایک آدھ گڑیا چند کھلونے کفن میں ڈال، اور کپڑے اسے پسند نہیں ہیں کھلے کھلے، چھوٹی سی لاش ہے اسے چھوٹے کفن میں ڈال، اور ڈرتا بہت ہے کیڑے مکوڑوں سے اس کا دل، کاغذ پہ لکھ یہ بات اور اس کے کفن میں ڈال، اور عیسیٰ کی طرح آج کوئی معجزہ دکھا، عیسیٰ کی طرح آج کوئی معجزہ دکھا، یہ پھر سے جی اٹھے اسے ایسے کفن میں ڈال، اور دفنا اسے حسین کے غم میں لپیٹ کر، یہ کربلائی ہے اسے کالے کفن میں ڈال، اور ننھا سا ہے یہ پاؤں وہ چھوٹا سا ہاتھ ہے، میرے جگر کے ٹکڑے کفن میں ڈال، اللہ مجھ کو بھی گاڑ دے میرے لختے جگر کے ساتھ، سینے پہ میرے رکھ سے میرے کفن میں ڈال، اور سوتا نہیں ہے یہ میری آغوش کے بغیر، فارس مجھے بھی کاٹ کے اس کے کفن میں ڈال۔ کیا بات ہے سر، وقت ختم ہوا چاہ رہا ہے، تو دو جناب ارشاد امین صاحب سرائکی و سیف کی بڑی نمائندہ آواز، محقق، دانشور، صحافی، کالم نویس، ریڈیو کی دنیا سے، میگزین کی دنیا سے وابستہ رہے، ہمارے بہت نامور، اور ارشاد امین صاحب انتقال کر گئے، میرے بھی استادوں میں سے تھے، بڑی مؤثر آواز تھے، لاہور پریس کلب میں بھی، اور پاکستان کی پوری سیاست اور صحافت پر نظر تھی، اللہ ان کے درجات بلند فرمائے صاحب۔ اور ڈاکٹر طاہر اشرف صاحب، جی جی، وہ امریکہ میں جو فورنزک سائنس لیبارٹری کی بنیاد رکھی لاہور میں، اور کیا لیبارٹری بنائی، اور وہ اللہ کو پیارے ہو گئے، کوئی وائرس ان پہ حملہ آور ہوا، امریکہ میں گئے علاج کے لیے لیکن جاں بر نہیں ہو سکے۔ اب فواد چوہے صاحب، اسد کیسر صاحب، اللہ ان کی مغفرت کرے، بہت خدمت کی ہے اس ملک کی، اس قوم کی، بے شک، ان کو سلام۔ فواد چودھری صاحب اور اسد کیسر صاحب کا ذکر رہ گیا۔ اب فواد چودھری صاحب کے ساتھ جو کچھ ہوا، کالا کپڑا ڈالا ان کے چہرے پر، ہتھکڑیاں لگائیں، اور مقدمہ یہ ہے کہ ایک شخص نے 50 لاکھ روپے ان کو دیے نوکری حاصل کرنے کے لیے، اور نوکری نہیں ملی، اور وہ بھائی پہلے تو بتائیں مبینہ طور پر وہ وزیر اعظم بننا چاہتا تھا، 50 لاکھ روپے جس کے پاس سے بدبخت کے، تو وہ کاروبار کرے اپنا، اور پھر یہ ہے وہ تو خود مجرم ہوا۔ جو آدمی کسی کو رشوت دیتا ہے وہ بھی تو چور ہے۔ بہرحال یہ ایک بھونڈا مقدمہ قائم ہوا، کل اس پہ بات کر لیتے ہیں، انتہائی شرمناک مناظر ہم نے دیکھے، بالکل دیکھے، اور انتہائی دل دکھا، بالکل یہ نگران حکومتیں کیا کر رہی ہیں، اس بارے میں تماشا بنا رہی ہیں آپ کو۔ اس بارے میں ایک بین الاقوامی میڈیا نے وزیر اعظم سے سوال پوچھا ہے، جلد وہ آ جائے گا سامنے جہاں وزیر اعظم کچھ ایسا کہہ رہے ہیں کہ انہیں بھی دکھ ہوا ہے۔ میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، جب چھپے گا تو پھر مفہوم آ دکھ تو جائے گا۔ ہونا چاہیے۔ ایک بریک ناظرین، ہاتھ پکڑے وزیر اعظم، ایک بریک ناظرین۔ ناظرین کے ساتھ ہی آج کے پروگرام وقت یہاں ختم ہوا چاہتا ہے، آپ سے ملاقات کل، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔